अस्सलाम वालेकुम जी। अडयाला जेल के बाहर क्या तूफान आने वाला है? क्या 10,000 बंदा इकट्ठा होगा? सुहेल अफरीदी साहब आज क्या करने आ रहे हैं? आज सारी नजरें अडयाला जेल की तरफ है। अडयाला जेल में बताया जा रहा है कि रश लगने वाला है, बाहर भरपूर एहतजाज होगा। साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम भी पहुंच चुका है तहरीके इंसाफ तक बजरिया कातिब खसूसी अंसार अब्बासी। वो क्या फरमा रहे हैं वो बताऊंगा, अदालतों की बेबसी की दास्तान सुनाऊंगा, और साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब अपने पुराने दोस्त आसिफ अली जरदारी को पुकार रहे हैं, आवाज़ दे रहे हैं कि आ जाओ आसिफ अली जरदारी, जिस 18वीं तरमीम पे तुम बहुत उछलते थे, आ जाओ, उसको बचाने का वक्त आ गया। लेकिन साथ साथ मौलाना साहब इधर भी आने के लिए तैयार नहीं है, एहतजाज के लिए तैयार नहीं है। क्या कहते हैं मौलाना साहब, वो भी आपको बताऊंगा इस वीडियो में। पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा, बहुत ही दिलचस्प इंकशाफात, कुछ खबरें और भी बहुत कुछ। मैं हूं अदील राजा, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा जनाब। फीडबैक आपने जरूर देना है मुझे। मेंबरशिप और सुपर थैंक्स तो आपके पास मौजूद है। सबसे पहले सवाल आपसे ही, आज अडयाला जेल के बाहर कितना बंदा आएगा? दूसरा सवाल, मौलाना फजलुर रहमान तहरीके इंसाफ के साथ एहतजाज में शामिल होंगे या बैठ के पुकारते रहेंगे? जनाब वाला, मेरी इत्तला के मुताबिक आज अडयाला जेल के बाहर 10,000 बंदा पूरा करने का टारगेट है सुहेल अफरीदी साहब का। अब आप सोचेंगे तहरीके इंसाफ को अचानक ही क्या तकलीफ हुई, वो भी आपको आगे चल के बताता हूँ। सुहेल अफरीदी साहब की जानिब से तमाम MPAs को पैगाम दिया गया कि जो भी जाएगा वो अपने साथ कम से कम 100 बंदा ज़रूर लेके जाए। पिछली बार 87 लोग गए थे, मेंबर्स जो थे, तो 87 × 100 इज 8,700। इसके अलावा 100, 150, 200 लोग और मौजूद होंगे। इस बार तो 9,000, 10,000 के करीब बंदे आराम से इकट्ठे किए जा सकते हैं। गो के तहरीके इंसाफ ने कोई फॉर्मल कॉल नहीं दी, चुपते चुपीते ये काम किया जा रहा है। लेकिन आज फिर एक बड़ा क्राउड एक्सपेक्ट किया जा रहा है। अडयाला जेल के बाहर बड़ा हंगामा होने वाला है। सवाल ये भी है कि क्या आज धरना देंगे सुहेल अफरीदी साहब, बैठेंगे या नहीं बैठेंगे? सवाल ये भी है कि बुशरा बीबी या इमरान खान से मुलाकात करवाई जाएगी, नहीं करवाई जाएगी? मेरी इत्तला के मुताबिक मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। हो सकता है मेरी इत्तला गलत हो, लेकिन अभी तक फैसला नहीं हुआ। कातिब खसूसी इस्टेब्लिशमेंट के जो कासा लेस सहाफ़ी हैं अंसार अब्बासी साहब, जो कि मरीम नवाज़ को बड़ा पसंद करते हैं, मरीम नवाज़ से बहुत शदीद वो इम्प्रेस हैं। हालांकि वो फिल्म सिटी को वाहियाती समझते हैं, लेकिन वो मरीम नवाज़ के काम से बड़े इम्प्रेस हैं। उसकी वजह ज़ाहिरी बात है, वो अरबों का मीडिया बजट तो है ही है। अंसार अब्बासी साहब ने भी खबर दे दी। उन्होंने बेसिकली इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम लीक किया। उन्होंने कहा जी जनाब, बस मामला तय हो गए हैं, अब बुशरा बीबी साहिबा से मुलाकात जो है उनकी फैमिली की शायद वो करवा दी जाए। देखें, और लेकिन इस इमरान खान की मुलाकात के हवाले से अभी गौर व फिक्र जारी है। अब मेरी इत्तलात के मुताबिक ये जो कहानी है, ये कहानी बैरिस्टर गौहर के ज़रिए की जा रही है। इसमें इस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है, हुकूमत क्या चाहती है? हुकूमत ये गारंटीज़ चाहती है कि इमरान खान से फैमिली की मुलाकात करने देंगे, लेकिन बाहर कोई पैगाम नहीं है कि इमरान खान का ट्वीट नहीं बाहर आएगा कोई भी। आप लोग बिल्कुल हर तरह से खामोशी रखेंगे। जेल में वो किन हालात में है, जेल में उनके साथ क्या किया जा रहा है, इस पर कोई बात नहीं होगी। इमरान खान इज़ बिल्ट डिफरेंट। अभी तक जो इशू बना हुआ है वो यही है। देखिए, आप शाह महमूद कुरैशी साहब की फैमिली रेगुलर मुलाकात करती है शाह महमूद कुरैशी साहब से। मेरी इत्तला के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी साहब इज़ वेरी कंफर्टेबल इन जेल। कोई पैगाम उनका सामने नहीं आता। वक्तन फ़वक्तन एक माठा सा ख़त कोई आ जाता है। यास्मीन राशिद का कोई रोला नहीं है, एजाज चौधरी साहब का कोई रोल नहीं। रोला इमरान खान का। इमरान खान इज़ बिल्ट डिफरेंट। वो मानता नहीं है। इमरान खान हिलने के लिए तैयार नहीं, तो कहता करो जाके, जो उन्होंने करना है करे मेरे साथ। मुलाकातें बंद है। तहरीके इंसाफ के पास फुल टॉस बॉलों का एक पूरा टोकरा भरा हुआ है, जिसमें मुलाकातें बंद करना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। साइफ़र कल जो ड्रामा सारा सामने आया है, उसके बाद तो वैसे ही फुल टॉस बॉले बहुत ज़्यादा। गॉड फादर, मैंने गॉड फादर वाली टी शर्ट पहनी हुई है, तो गॉड फादर के ख़िलाफ़ इनके पास बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ये खेल नहीं पा रहे। आई डोंट नो वाई, क्यों नहीं खेल पा रहे या खेलना नहीं चाहते। लेकिन अब इनको जो ठुड्डा हुआ है उससे एहसास हुआ। मैंने चंद दिन पहले आपको बताया था अचकज़ई साहब के साथ जो हैंड हुआ है, जो राना सनाउल्लाह साहब उनको चकमा दे के निकले, उनको भी एहसास हो गया। इसीलिए ज़िले के सतह के ऊपर अब एक कॉल दी गई है एहतजाज की जुम्मे को। अभी तक तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन इस बात पे मुसर है कि हमने लोगों के बच्चे नहीं मरवाने, हमने दूसरे तरीके से एहतजाज करना है। लोगों के बच्चे मरवाने का क्या मतलब है? मतलब ये है कि पाकिस्तान में आप सड़कों पे निकल के अगर एहतजाज करेंगे तो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियाँ, इदारे जो हैं आप पर फायर करेंगे।
وہ ادارے جو آپ کے تحفظ کے لیے ریز کیے جاتے ہیں، پالے جاتے ہیں، بنائے جاتے ہیں، وہ آپ کے اوپر فائر کریں گے، پولیس آپ کے اوپر فائر کر سکتی ہے۔ 26 نومبر کو ہم نے یہ دیکھا ہے، تو اس لیے وہ ڈرتے ہیں کہ لوگ مریں گے، اس میں خون ریزی ہوگی، ہمارا نقصان ہوگا، ہمارے کارکنان مریں گے، لوگ اور ڈریں گے، وہ اوائڈ کرنا چاہتے ہیں۔ لوگ کیا چاہتے ہیں؟ تحریک انصاف کا کارکن چاہتا ہے لیڈرشپ لیڈ کرے، جان قربان کرے، ہم ساتھ مرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیڈرشپ شاید اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے۔ تحریک انصاف کو فیصلہ تو کرنا ہی ہوگا جلد یا بدیر، آپ نے کیا کرنا چاہتے ہیں، آپ نے نکلنا ہے باہر سڑکوں پہ، نہیں نکلنا، یہ آپ کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ لوگوں کو عمران خان رہا چاہیے، لیکن پاکستانی تاریخ کے میرے خیال ہے واحد لیڈر ہوں گے عمران خان صاحب۔ زبردست بات ہے، انٹرسٹنگ بات ہے کہ وہ گیو اپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی امید نہیں ہے، کوئی صورت نظر نہیں آتی، لیکن وہ گیو اپ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ آنکھ ضائع ہو گئی، بیوی جیل میں ہے، تباہی مچ گئی پارٹی میں، وہ گیو اپ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ایسی امید بھی اللہ کسی کسی کو دیتا ہے، یا ایسی اسٹرانگ ول بھی اللہ کسی کسی کو ہی دیتا ہے، اور یہی شاید اسٹرانگ ول کا نتیجہ ہے کہ ابھی تک پارٹی کھڑی ہوئی ہے، ورنہ جو کچھ تحریک انصاف کے اوپر بیت چکی ہے، اس کے اوپر کتابیں لکھی جائیں، کیا کیا طریقہ کار ہے۔ دوسری طرف حکومت نے جناب نیا طریقہ کار نکال لیا ہے ہر چیز کا۔ اب تو ایک تحریک انصاف سے وابستہ صحافی ہے، ان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ترمیم ایسی بھی آئے کہ ہو سکتا ہے اگلے الیکشن کی ضرورت نہ پڑے اور یہی حکومت کنٹینیو کرے۔ یہ بھی کر لینا چاہیے، میرا خیال ہے یہ بھی آپ کر کے دیکھ لیں، بہترین طریقہ کار ہوگا۔ دوسری طرف مولانا صاحب فینس سٹنگ کر رہے ہیں، مولانا صاحب تحریک انصاف کے ساتھ آنے کے لیے تیار نہیں۔ کیوں تیار نہیں؟ ہر جماعت کی اپنی کمزوریاں ہوتی ہیں، مسائل ہوتے ہیں، مولانا صاحب کے بھی بہت سارے مسائل ہیں، انہی مسائل میں سے ایک آدھا مسئلہ کوئی سامنے درپیش ہوگا مولانا صاحب کو، جس کی وجہ سے مولانا صاحب جو ہیں وہ میرا خیال ہے یہ کر نہیں پا رہے، کوئی بھی معاملہ طے کر نہیں پا رہے، کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہے۔ وہ صدر آصف علی زرداری کو پکار رہے ہیں، وہ زرداری صاحب کو آوازیں دے رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں زرداری صاحب آ جاؤ 18ویں ترمیم بچا لے، زرداری صاحب آ جاؤ 18ویں ترمیم بچا لے۔ زرداری صاحب 18ویں ترمیم بچائیں گے یا زرداری صاحب اپنا گھر بچائیں گے؟ زرداری صاحب بیٹا بچائیں گے، فیملی بچائیں گے، پارٹی بچائیں گے، یا 18ویں ترمیم بچائیں گے؟ ایسے ٹائموں پہ جو کمپرومائزڈ سیاستدان ہوتے ہیں، یا ہمارے الفاظ میں سمجھدار سیاستدان ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں فی الحال پارٹی بچاؤ، اقتدار بچاؤ، فیملی بچاؤ، بعد میں واپس 28ویں کر لیتے ہیں، 29ویں بعد میں کر لیں گے۔ ایگزیکٹلی یہی چیز پیپلز پارٹی سوچے گی، یہی چیز پیپلز پارٹی کرے گی، اور یہی ہونا ہے۔ مولانا صاحب آوازیں مارتے رہ جائیں گے، تحریک انصاف کے ساتھ جا کر بیٹھیں گے بھی نہیں، اور یہاں پر کھڑے بھی نہیں ہوں گے، بس وہ درمیان میں لیٹ کے مٹی میں رولیں پولیں کرتے رہیں گے، اور یہاں پر آئین کو مزید روندا جائے گا۔ آج کی مثال لیجئے، ایمان مزاری، ہادی علی چٹھا، سپریم کورٹ سے فیصلہ دیا گیا کہ 2 ہفتے کے اندر اندر فیصلہ دیا جائے کیس پہ۔ جسٹس اعظم خان صاحب بہت کوئی زبردست قسم کے جج ہیں، انہوں نے کیس لگایا، انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ جناب وہ نہیں جمع کروائی گی تصدیق شدہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی کاپی، آپ نے ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر کے لگایا۔ سلمان صفدر صاحب نے کہا جناب وہ اس ٹائم ملا نہیں تھا، یہ مل گیا، یہ لے لیں۔ ناراض ہو گئے، کہتے یہ کوئی طریقہ تھوڑی ہوتا ہے، ہم یہاں پر کیوں لیں، آپ اس کو رجسٹری برانچ میں جمع کرائیں۔ یہ ہوتے ہیں ٹیکنیکل ہرڈلز کریٹ کرنا کہ نہیں جی میں یہاں پر نہیں، حالانکہ آپ اننے تو نہیں ہے، وہاں پر بھی لے سکتے ہیں، لیکن نہیں لیا گیا۔ اب عمران خان کے کیس میں بھی کل مذاقہ خیز ترین چیزیں سب دنیا کو پتہ ہے، وہ لکھ رہے ہیں کہ عمران خان سے ملاقات نہیں، دستخط نہیں، اجازت نہیں، رجسٹرار اعتراض لگا رہا ہے، اس پہ عمران خان کے دستخط نہیں ہیں۔ ساتھ ایک اور بونگا اعتراض کیا لگایا رجسٹرار نے، اس میں ثبوت نہیں پیش کیا گیا کہ عمران خان جیل میں ہے۔ کیا ثبوت چاہیے رجسٹرار صاحب کو؟ مطلب اتنا کوئی حقیقت سے لا تعلق ادارہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے اسی سپریم کورٹ میں کیس چل چکا ہے جہاں پر جیل سے وہ پیشی کے لیے آ گئے ہیں؟ اتنی سنکرونائزیشن تو ادارے کے اندر ہونی چاہیے کہ ان کو پتہ ہو کہ یہ بندہ آیا، لنک کر دیں۔ اتنا بجٹ آپ لوگ کھاتے ہو، اتنا پیسہ آپ لوگ کھاتے ہو، 50-50 لاکھ روپیہ مہینے کا جج کو دیا جاتا ہے، پاکستان کی غریب عوام کا خون نکال کے، وہاں پر اتنے ڈڈو دماغ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایسے کرتے ہیں، ایسے مذاقہ خیز قسم کے اعتراضات کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں ہم جج ہیں ہماری عزت بھی کرو۔ کیسے کوئی آپ کی عزت کرے گا؟ تو لیکن جناب والا آئین کو روندا جانا ہے۔ مولانا فضل الرحمان جیسے کہہ رہے تھے، میں نے پریس کلب میں پریس کانفرنس کی، ہو سکتا ہے پریس کلب کی انتظامیہ پہ مقدمہ ہو جائے۔ نہیں جی، پریس کلب کی انتظامیہ بڑی تیز ہوتی ہے، مقدمے نہیں کراتے، وہ فل پالش ماحول چل رہا ہے، پالش ماحول تو میٹھی چول چل رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں جناب، آج بندہ زیادہ ہوگا، آپ کو مناظر ملیں گے۔ جو میسیج دیا گیا آج اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے سہیل آفریدی کو، یہ ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تقریریں نہ کریں، آپ کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ملاقات نہیں ہونے دے رہے، یہ نہیں کر رہے، وہ نہیں کر رہے۔ تو وہ بھی انتظار کرتے ہیں سہیل آفریدی صاحب ٹون ڈاؤن کرتے ہیں کہ نہیں کرتے۔ فی الحال کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا جناب، فیڈ بیک اپنا ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔